يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین, نکاح اور طلاق کے مسائل کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. آج کی اس مجلس میں ہم جس موضوع پر, جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں, ہمارا ٹاپک ہے, کیا مال کے علاوہ بھی کچھ اور چیزیں مہر میں مقرر کی جا سکتی ہیں؟ ہاں, مال کے علاوہ بھی دوسری چیزیں مہر کے طور پر رکھی جا سکتی ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جیسا کہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو طلحہ سے نکاح میں شرط لگائی, آپ کا مہر آپ کا ایمان ہوگا. یعنی مہر کے طور پر حضرت ابو طلحہ سے ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ نے ایمان مانگا تھا, گویا پیسوں سے ہٹ کر وہاں پر مہر مقرر ہو رہا ہے. اسی طرح ایک صحابیہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, انہوں نے کہا, اللہ کے رسول, میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں. اللہ کے رسول خاموش ہوئے, پھر انہوں نے کہا, نبی خاموش ہوئے, پھر انہوں نے کہا, نبی خاموش ہوئے. ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا, اللہ کے رسول, اگر آپ نکاح نہیں کرنا چاہتے تو مجھے نکاح کر دیں, مجھ سے نکاح کر دیں. تو اللہ کے رسول نے کہا, ٹھیک ہے, میں نکاح کرا دوں گا تمہارا, کیا تمہارے پاس مہر کے طور پر کچھ رقم ہے؟ کہا انہوں نے, اللہ کے رسول, میرے پاس کچھ نہیں ہے, میرے پاس کچھ نہیں. کہا, جاؤ, اگر کوئی لوہے کی انگوٹی ہے تو وہ لے کر آؤ. گھر میں ڈھونڈ ڈھونڈ کر واپس لوٹ کر آئے, لیکن گھر میں لوہے کی انگوٹی تک نصیب نہ ہوئی. پھر کہا, اللہ کے رسول نے, کیا تم قرآن پڑھنا جانتے ہو؟ انہوں نے کہا, اللہ کے رسول, میں قرآن پڑھنا جانتا ہوں. تو اللہ کے رسول نے کہا, جاؤ اپنی بیوی کو فلاں فلاں سورتیں سکھا دو, یہ تمہارا سورتوں کو سکھا دینا, یہ تمہارا مہر ہوگا. تو اس حدیث سے پتا چلا کہ مال کے علاوہ بھی مہر ہو سکتا ہے. کوئی عورت کنڈیشن لگا رہی ہے, بھائی میرے مہر میں مجھے حج کرانا ہوگا. اگر آپ مان لیتے ہیں تو بالکل کر سکتے ہیں, یعنی مہر ہو سکتا ہے. آپ مالدار ہیں, آپ کروڑوں پتی ہیں, اور آپ سے ہونے والی بیوی کہہ رہی ہے کہ میرا مہر مجھے حج کرانا ہے, میرا مہر مجھے عمرہ کرانا ہے, اور میرا مہر مجھے تعلیم دلوانا ہے, میرا مہر مجھے حافظہ بنانا ہے, اس طرح کی کنڈیشن لگاتی ہے تو بالکل لگا سکتی ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور مال کے علاوہ بھی دوسری چیزیں مہر کے طور پر ادا کی جا سکتی ہیں. جیسے مال کے علاوہ کیا کہتے ہیں, آپ اگر باغیچہ دے رہے ہیں تو بھی مہر کے طور پر ہو سکتا ہے, آپ اگر کپڑے دے رہے ہیں تو بھی مہر کے طور پر ہو سکتا ہے, گاڑی دے رہے ہیں تو بھی مہر کے طور پر ہو سکتا ہے. جو بھی سوٹیبل ہو اور جو بھی آپ مناسب سمجھیں اور سامنے والی پارٹی اس کو اگری کرتی ہے اور لڑکی والے تسلیم کر لیتے ہیں تو وہ چیزیں مہر کے طور پر دی جا سکتی ہیں. مال کے علاوہ بھی دوسری چیزیں مہر کے طور پر ادا کی جا سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں, باری تعالیٰ تو ہم تمام کو دین کو صحیح طور پر سمجھنے کی توفیق عطا فرما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.